बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अमानुल्लाह नासर और इस वक्त आप K2 टेलीविज़न की खूबसूरत स्क्रीन पर प्रोग्राम देख रहे जान जान बलूचिस्तान। इस वक्त मैं बलूचिस्तान की जान यानी क्वेटा में हूं, कैपिटल क्वेटा में। और कैपिटल क्वेटा में जो हमारी जान है, मैं उस घर में हूं आज, क्योंकि ये घर नहीं है, ये हमारा स्टूडियो भी है, एक फार्म हाउस है, खान रेजिडेंस। और इसमें जो हमारा दोस्त भी है, हमारे बड़े भाई भी है, छोटे भाई भी है, नौजवान जनाब बशीर अहमद ख़ान साहब के घर में मैं इस वक्त मौजूद हूँ। और बशीर अहमद ख़ान साहब के हवाले से मैं आपको ये बता दूं कि इन्होंने PhD की है स्पोर्ट्स में, और यहाँ क्या क्या है वो खुद ही बता देंगे। सिर्फ मैं इनका ये बता दूं कि ये मेरे बड़े भाई भी है, और हम जब भी प्रोग्राम करते हैं K2 के हवाले से, खैबर के हवाले से, तो ये जो फार्म हाउस है ये समझे कि हमारा एक स्टूडियो है। और इनका ताल्लुक़ एक बहुत बड़े कबीले से, एक तारीख़ी कबीला है, और इस कबीले का नाम है बाबई। बाबई के हवाले से मैं ये बता दूं कि इनका अपना एक रियासत था बर सग़ीर में, और उस रियासत का नाम था जूनागढ़। और जो नवाब थे जूनागढ़ के, वो भी बाबई साहिबान थे। और इसके अलावा मैं आप लोगों को एक बात बता दूं कि इंडियन फिल्म इंडस्ट्री में एक बहुत बड़ा नाम परवीन बॉबी, उनका भी ताल्लुक़ बाबई कबीले से था, जो कि ब्यूटी क्वीन कहलाती थी वो अपनी इंडस्ट्री में। तो आज मैं बाबई कबीले के हवाले से भी बात करूंगा, डॉक्टर बशीर अहमद ख़ान साहब के साथ इनके स्पोर्ट्स के हवाले से भी बात करूंगा, और सबसे बढ़कर आप लोगों को पता है कि मैं क्वेटा के हवाले से बात करूंगा। और क्वेटा में जो इस तरफ मैं एक बंदा देखता हूं, ये भी मेरे लिए एक बहुत कीमती बंदा है, और इनका नाम है इस शख्सियत का अब्दुल वाहिद बाबई साहब। और अब्दुल वाहिद बाबई साहब जो है, वो जिस तरह हमारे मुल्क का हर शोबा जो है, या जो क्वेटा का हर शोबा है, वो हम नीचे जा रहे, लेकिन ये जो अब्दुल वाहिद बाबई साहब है, इनका हमेशा ये कोशिश है कि ये ऊपर जाए। यानी ये हाइकिंग करते हैं, बड़े बड़े ऊंचे पहाड़ियों पर चढ़ते हैं। और ये हमारे एक और मेहमान हैं, इनसे भी बात होगी। इस तरफ जो 2-3 नौजवान जो इस तरफ भी बैठे हुए हैं, इनका मैं क्या तारुफ करूं। ये वो लोग हैं जो क्वेटा से निकल कर, पाकिस्तान से निकल कर, और ये जाकर बैरूनी ममालिक में फ़ाइट करते हैं, हमारे लिए मुकाबले करते हैं जोड़ों के, और वहाँ से गोल्ड मेडल ले आते हैं। यानी ये वो लोग हैं जो अपने मुल्क का नाम रोशन करते हैं। वरना बाकी इदारों में या बाकी जो मैदान हैं, वो तो आप लोगों को पता है कि सियासत में हम क्या कर रहे, मईशत में हम क्या कर रहे, और दुनिया के जो दूसरे जो रवाबित है, तिजारत में हम क्या कर रहे, वो तो आप लोग सब जानते हैं। लेकिन हमारा ये जो है नाम भी शेर खान है, और इन्होंने काम भी शेर खानों वाला किया है, और माशाल्लाह गोल्ड मेडल लाया ईरान से। इसी तरह इस वक्त नूर अहमद साहब जो है, वो फिर इन शेरों को तैयार करते हैं, यानी ये कोच है। इनको शेर बनाने में जो है नूर अहमद साहब का बहुत बड़ा हाथ है। और उस तरफ जो मैं देखता हूँ वो है जनाब कुदरतुल्लाह साहब, उनका ताल्लुक भी क्वेटा से। ये भी गए थे ईरान, और जोडो में ले आया अपना गोल्ड मेडल, और साथ में और बहुत सारे मेडल्स। तो इस पे भी बात करेंगे इंशाल्लाह। लेकिन सबसे पहले मैं आता हूँ डॉक्टर बशीर अहमद ख़ान साहब के पास, कि कभी कभी हम जब इधर आते हैं तो वो कबाब भी हमें खिलाते हैं, और कभी कभार जब हम फरमाइश करते हैं तो डॉक्टर साहब जो है ना, अपने दस्ते मुबारक से पकोड़े और चाय भी हमें खिलाते हैं। यानी मईशत पे डिपेंड करते हैं कि जिस तरह मईशत के हालात होते हैं, उसी हिसाब से कभी रोस्ट भी खिलाते हैं, कभी हमें सजी भी खिलाते हैं, और कभी कभार फिर हम पकोड़ों से भी गुजारा करते हैं। जिस तरह आजकल जो IMF की भी हम कर्जदार है, और दुनिया की भी कर्जदार है, हाँ अब्दुल वाहिद साहब। तो फिर जो है ना, चीनी भी महंगी है, बिजली भी महंगी है, गैस भी महंगा है। अब महंगा पता नहीं है कहाँ तक महंगी और महंगा चलेगा, तकरीबन सारी चीज़ महंगाई है। तो डॉक्टर साहब कैसे हैं आप? जज़ाकल्लाह। सबसे पहले तो मैं K2 चैनल का शुक्रिया अदा करता हूँ, जिसके तवसत से हम यहाँ बलूचिस्तान की क्रीम को इकट्ठा किया, और आपकी मेज़बानी में हम बैठे हुए हैं। इंशाल्लाह जो मेज़बानी है वो तो बलूचिस्तान की शान है, और जो हमारे बलूचिस्तान के सपूत हैं उनके नाम किसी से ढके छुपे नहीं है। ख्वाह वो स्पोर्ट्स में हो, ख्वाह वो जो है जूडो में हो, चाहे कराटे में हो, या हाइकिंग में हो, या किसी और फील्ड में, या सबसे जो हमारा पाकिस्तान का जो कदीम
کھیل ہے فٹ بال چاہے اس پہ نام ہو، تو یہ سارے نام اگر دیکھے جائیں تو بلوچستان ایک مقام پہ ہے. بلوچستان ایک اچھا، یہ جو جوڈو سے آپ کا کیا تعلق ہے؟ میں پہلے آپ کی ڈگریاں اتنی زیادہ ہے نا کہ مجھے یاد نہیں رہتی ہے، تو میں نے کہا کہ آپ خود بتا دیں. اچھا، ایسے ہے کہ میں خود مارشل آرٹ سے وابستہ رہا ہوں. 1977 سے جب میں نے بلیک بیلٹ لیا اور گولڈ میڈل لیا میں نے، اور وہ بچپن کا زمانہ تھا، جیسے آج یہ بچے جو ہے نا وہ بچپن میں ہیں، کیونکہ الحمدللہ ابھی تو ہماری تو نوجوانی ہے. تو اس وقت سے جب میں نے یہ میڈل لیا، پھر اس وقت سے ابھی تک جو ہے میں نے 21 ملکوں میں پاکستان کی نمائندگی کی ہے، بحیثیت کھلاڑی کے، بحیثیت کوچ کے، بحیثیت ایک آرگنائزر کے اور ٹیم مینیجر کے. مختلف ٹائمنگ میں اور جا کے مختلف ملکوں میں میں نے جوڈو اور کراٹے کی ٹریننگ کی، جیسے جاپان ہے، برما ہے، کوریا ہے اور موراکو ہے. اس میں بہت سارے ممالک اس طرح آتے ہیں کہ جن کے نام اس ٹائم پہ گنوانا شاید میرے لیے تو ممکن نہیں ہے، لیکن میں اس چیز پہ خوش ہوں کہ ہمارے جب میں کراٹے میں لیڈ کرتا تھا اس وقت جو تھے ہمارے کراٹے کے کھلاڑی وابڈا میں، ریلوے میں، پولیس میں، آرمی میں، نیوی میں تھے، اور وہ پاکستان کو لیڈ کرتے تھے ہمارے بلوچستان کے کھلاڑی. اور ایون یہ کہ ہمارا جو کوچ تھا کراٹے کا وہ بھی بلوچستان سے تھا. اس وقت میں جوڈو کو لیڈ کر رہا ہوں، تو الحمدللہ میرے ساتھ جو میرے سیکرٹری ہیں جوڈو کے، بلوچستان جوڈو ایسوسی ایشن کے، وہ نور احمد رین صاحب ہیں. تو وہ بھی ماشاءاللہ اس وقت جس طرح ہم نے ایک وقت گزارا، جس طرح ہم نے محنت کی صبح شام، ایک کریز، ایک جنون کی حد تک ہم نے اپنے اسپورٹس کے ساتھ محبت کی، اسی طرح یہ محبت میں ان میں دیکھ رہا ہوں. تو ان کی کاوشوں کی وجہ سے آج ماشاءاللہ جب ایران پاکستان فرینڈشپ ایک وہ مارشل آرٹ فیسٹیول ہوا ایران میں، تو اس میں میں نے جو ٹیم بھیجی تھی اپنے نور احمد صاحب کی قیادت میں، مجھے کہا گیا کہ آپ چلیں، بس کچھ مصروفیات ایسی تھیں کہ پاسپورٹ کا نہ ہونا، کچھ اس طرح کے معاملات تھے، جس کی وجہ سے میں نے قیادت ان کو دی. تو یہ اپنی قیادت میں جب ٹیم لے کے گئے تو وہاں سے ہمارے ووشو کے، ہمارے ٹائیکوانڈو کے کھلاڑی، کراٹے کے کھلاڑی، مختلف ٹیمیں گئی ہوئی تھیں مارشل آرٹ کے حوالے سے. جوڈو ہے ہمارا، اس نے پہلی پوزیشن لی، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑی کامیابی ہے جس میں پاکستان کا پرچم بلند ہوا، اور جو ہے ہمارے کھلاڑی جو ہے گولڈ میڈل اور سلور میڈل اور برونز میڈل کے ساتھ واپس آئے ہیں. تو اس کھلاڑیوں کے اعزاز میں پچھلے دنوں پھر یہیں پہ ایک تقریب ہوئی، تو پھر امان اللہ صاحب نے کہا کہ ہمارا جو پروگرام ہے اس میں بھی کھلاڑیوں کو متعارف کراتے ہیں، تاکہ آل پاکستان لیول پہ اس کھلاڑیوں کو ان کی پذیرائی کی جائے اور دیکھا جائے. اچھا ڈاکٹر صاحب، آپ نے اس کے علاوہ آپ نے سپورٹس میں پی ایچ ڈی کی ہے، ٹھیک ہے، اور یہ بہت کم لوگ کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا، اس حوالے سے ذرا بتائیں. ایسے ہے کہ میں نے چونکہ اسپورٹس میں جب مارشل آرٹ میں تھے تو اس میں 25% اسپرچویلٹی یعنی روحانیت ہوتی تھی. تو اس چیز کو لے کے میں ہمیشہ اس تجسس میں رہتا تھا کہ کہیں سے مجھے موقع ملے اور میں روحانیت میں جو ہے وہ مزید آگے بڑھوں. تو اس سلسلے میں مجھے الماتا یونیورسٹی جو قازقستان کی ہے وہاں سے، اور سری لنکا کی جو انٹرنیشنل اوپن یونیورسٹی ہے، تو اس کا جو شاخ ہے الماتا کا، تو وہاں پہ مجھے داخلہ ملا. 98 میں نے ایڈمیشن لی، اور پھر میں نے 12 سال کی جدوجہد اور مسلسل کوششوں کے بعد 2006 میں نے پی ایچ ڈی کی ڈگری جو لی، یوگا، میڈیٹیشن اور مارشل آرٹ، یعنی سپورٹس اور میڈیٹیشن اور روحانیت کی جو مین کی ہے وہ اللہ پاک نے مجھے عطا کی، اور میں نے پی ایچ ڈی کی جو ڈگری ہے، نہ صرف پی ایچ ڈی کی ڈگری لی بلکہ اس وقت یونیورسٹی میں جو 44 ممالک میرے مقابلے میں تھے اس میں نے گولڈ میڈل بھی لے لیا. تو اس کے بعد میں آتے ہی اینٹی نارکوٹکس فورس میں بحیثیت فزیکل ٹریٹمنٹ اسپیشلسٹ میں تعینات ہوا، اور میں نے بے شمار جو ایڈکٹ وہ تھے لوگ تھے اور یہ ہیروئن اور مختلف منشیات کے جو متاثر لوگ تھے، ہم نے اپنے ہاسپٹل میں ان کا جو ہے وہ علاج کیا، اور الحمدللہ 45 ایسے لوگ تھے جو آج بھی اس اپنے زندگی میں مگن ہے اور اپنے معاملات میں انہوں نے نشے کو چھوڑ دیا. میں باقاعدہ طور پہ لائف فورس انرجی جو ہے، جو ہیلنگ انرجی ہے، جس میں ریکی بھی ہے، جس میں لائف فورس انرجی جو ہے، جس میں سندا بھی ہے، جس میں اور بڑی بڑی انرجیز شامل ہے، اس کے تھرو میں اللہ پاک کی مخلوق کی جو ہے وہ میں ہیلنگ کرتا ہوں، جس سے جو ہے 3 دن 3 ہفتے 3 ماہ ایک سرکل سے اس کو میں گزارتا ہوں. تو اللہ پاک جو ہے کینسر کے مریضوں کو بھی شفا دیتا ہے. اس میں جو ہے ہمارے جو کھلاڑی ہیں ان کی بھی ذہنی اور روحانی تربیت کا ایک سسٹم ہم نے رکھا ہوا ہے، ان کی بھی یہ ہو جاتی ہے. اور ہمارے ساتھ جتنے بھی وہ لوگ ہیں جو ذہنی سکون اور ذہنی ضرورت ہوتی ہے اس کے لیے بھی ہم نے تربیت کا ایک حصہ رکھا ہوا ہے. تو یہاں پہ یوگا کی کلاسز بھی ہوتی ہیں، یہاں پہ جو ہے مارشل آرٹ کی کلاسز بھی ہوتی ہیں، جس کے لیے ہم نے اسی احاطے میں جو ہے وہ جگہ مخصوص کی ہے. اور سب سے بڑی بات یہ کہ جو ابھی امان اللہ صاحب ذکر کر رہے تھے باوی قبیلہ، تو باوی قبیلہ یقیناً ایک قدیم
ایسے سپوتوں کا قبیلہ ہے جس کے سپوت جو ہے وہاں افغانستان سے روانہ ہوئے اور وہاں جا کے انڈیا میں کہیں ممالک پہ کہیں جو ریاستیں تھیں وہ ان کے اوپر قابض رہے اور ان کے ساتھ جو ہے نا وہ وہاں پہ یہ ریاستوں کے نوابین رہیں. تو بابی جو جوناگڑھ ہے اور کچھ اور اس طرح کے اسٹیٹ ہیں جہاں پہ مسلسل جو ہے نا بابیوں کا راج رہا. جب پاکستان بنا تو نواب مابت خان جو ہے وہ یہاں آئے اور قائد اعظم صاحب سے مل کے انہوں نے جب بات چیت کی کہ ہمارا جو ریاست ہے وہ پاکستان میں ہم شامل کرنا چاہتے ہیں. لیکن افسوس یہ کہ جب وہ وہاں پہ گئے تو وہاں پہ فوج کشی ہو چکی تھی اور ان کا جو وہ ریاست تھا وہ ان سے چھن گیا. لیکن انہوں نے بہت ہی اس وقت جو ہے نا ہمت کر کے وہاں کا جو خزانہ ہے، وہاں کے جو سونا ہے، وہاں کے جو پیسے ہیں وہ کسی طریقے سے نکال کے لا کے پاکستان کو دیا. آج بھی جو کراچی میں جوناگڑھ ہاؤس ہے وہ وہاں پہ نواب دلاور خان مابت خان کے جو بیٹے تھے، نواب دلاور خان، نواب جہانگیر خان، ان کا جو بیٹا نواب دلاور خان تو گورنر بھی رہے ہیں سندھ کے، تو ان کا بیٹا جہانگیر خان ابھی پچھلے دنوں اللہ پاک مغفرت کرے ان کا وہ انتقال ان کا ہو گیا. تو یہ سلسلہ جو ہے مطلب بابیوں کا وہاں سے بھی ہے. یہاں سے جو ہمارے آبا و اجداد مائگریٹ ہوئے کلات افغانستان سے تقریباً سن 1700 میں، تو اس وقت سے لے کے ابھی تک یہ معاملات جو ہے ہمارے چلتے آ رہے ہیں. اور اس وقت جو ہے میں اللہ پاک نے مجھے یہ موقع دیا ہے کہ میں بابی قوم کا میں چیف ایگزیکٹو ہوں، یعنی ان کا میں سربراہ ہوں. ان کا جو آفس بھی ہے قومی ہمارا وہ یہیں پہ ہی ہے، اور جو بھی معاملات ہوتے ہیں قبائل کے، جو بھی ہمارے سلسلے ہوتے ہیں تو ان میں جو جوڑ توڑ ہوتی ہے، جو ان میں کوئی مسائل ہوتے ہیں، ان کا جو ذمہ داری ہے اللہ پاک نے مجھے سونپی ہے. اٹس مین کہ میں وائس پریزیڈنٹ پاکستان جوڈو فیڈریشن اور بلوچستان جوڈو ایسوسیشن کا میں پریزیڈنٹ اور بابی قبیلے کا میں سربراہ ہوں اس ٹائم. اسپورٹس کے ساتھ ساتھ اور ہیلنگ کے ساتھ ساتھ اور اپنی اسپرچولیٹی اور روحانیت کے ساتھ ساتھ یہ بھی موقع دیا کہ میں قوم کی خدمت کروں اور اپنے جو قبیلہ ہے ہمارا، جیسے امان اللہ صاحب نے کہا کہ بابی قبیلے کی ایک اپنی تاریخ ہے، ان کا اپنا ایک مقام ہے. جیسے جوناگڑھ اسٹیٹ ان کا تھا اور وہ کئی 100 سالوں تک جو ہے وہ اس کے اوپر حکمران رہیں. تو اسی طرح میں جو اس ٹائم بلوچستان میں اور کوئٹہ میں جو بابی قبائل ہیں، یہاں کے جو لوگ ہیں جو آباد ہیں، ان کا میں اللہ پاک نے مجھے موقع دیا ہے کہ میں بحیثیت چیف ایگزیکٹو کے اور ان کے سربراہ کے جو ہے میں ان کی خدمت بھی کرتا ہوں. ان کا جو آفس ہے بابی قبیلے کا ہمارا اسی فارم ہاؤس میں وہ کونے والا جو. اچھا ڈاکٹر صاحب، میں آپ سے ایک پوچھنا چاہ رہا ہوں. ہم آپ کے پاس ادھر آتے رہتے ہیں، ہم بیٹھتے ہیں اور آپ سے بہت کچھ سیکھتے ہیں. آپ ذہنی طور پہ لوگوں کا بڑا زبردست تربیت کرتے ہیں. تو یہ جو ہمارے سیاستدان ہیں، یہ جو کوئٹہ ہمارا دن بدن ڈوب رہا ہے، ٹھیک ہے، یہ اگر ہم آپ کو لے آئے، کچھ بیوروکریٹس جو ہے جو کوئٹہ کے لیے کام کرتے ہیں، جو نہیں کرتے ہیں، مطلب کچھ سیاستدان جو ہے جسے عبدالواحد بابی صاحب بھی بہت نالا ہے، ان سب کو اگر ہم آپ کے پاس ادھر کمرے میں بند کریں تو کتنے عرصے میں آپ ان کو ٹھیک کر سکتے ہیں ذہنی طور پہ؟ ہاں، اگر اس طرح یہ ہے کہ اگر وہ اس چیز کے لیے خود راضی ہو جاتے ہیں کہ ہم آتے ہیں آپ کے پاس اور آپ ہماری ہیلنگ کریں، تو ودن 40 days میں سمجھتا ہوں کہ وہ ایک محب وطن واقعی میں، جس طرح پاکستان ہے اور پاکستان کو جو ہے کچھ ایسے لوگوں کی ضرورت ہے مخلص جو کہ قیادت کریں ہماری سیاست میں، ہماری جو ہے وہ آگے معاملات میں، ملکی حالات چلانے میں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ میرے لیے کوئی ایسی مشکل بات نہیں ہوگی کہ میں ان کی 40 دن اگر وہ میرے ساتھ آ کے بیٹھتے ہیں تو میں ان کی جو ذہنی ہے اور ان کی جو روحانی تربیت ہے میں اس ڈگر پہ لے آؤں گا کہ وہ انشاءاللہ جیسے یہ کھلاڑی آج پاکستان کا جھنڈا اور پاکستان زندہ آباد اور پاکستان کے لیے پہاڑوں پہ چڑھ کے جھنڈے لگانا اور ملکوں میں جا کے جو ہے جھنڈے گاڑنا اور گولڈ میڈل لے کے آنا پاکستان کے لیے، صوبے کے لیے، بلوچستان کے لیے، اپنے لیے، تو میں یہ نہیں سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی سیاستدان ہو یا کوئی بیوروکریٹ کہ وہ ہمارے تلامزہ میں آئے اور اس کو جو ہے یہ مقام حاصل نہ ہو کہ اس کو اللہ پاک کی جو ایک وحدانیت ہے، اللہ پاک کی جو پہچان ہے، اللہ پاک کے ساتھ ایک انٹریکشن ہے، وہ نہ ہو جائے اور اس سے جو ہے اس کی جو اندر کی جو ایک معصومیت ہے وہ دوبارہ لوٹ کے آ جائے. تو عبدالواحد بابی صاحب اس طرح کرتے ہیں کہ میں اور آپ دونوں جا کے گشت کریں گے، ان کے پاس جائیں گے تاکہ وہ اس بات کے لیے راضی ہو کہ ایک چلہ کاٹے ڈاکٹر صاحب کے ساتھ، اور چلہ جب وہ ٹھیک ہو جائیں گے پھر اس کے بعد یہ جو کروڑوں روپے جو ڈوب رہے کوئٹہ کے، یہ پھر ان کے حوالے کر دیں گے، پھر شاید وہ صحیح کام کرے. تو اس طرح کریں گے کہ ادھر لیں گے ایک بریک، اور بریک کے بعد ہمارے پاس ایک اور اسپیشل مہمان ہے جو لاہور سے آئے اور UK جا رہے، تو ان کو بھی پھر ہم بلا لیں گے.
جی ایک بریک. جی جناب ہم بریک سے واپس آئیں گے. ہمارے پاس ایک بہت خوبصورت مہمان کا اضافہ ہو گیا ہے اور یہ ہے جناب حافظ مزمل صاحب. حافظ مزمل صاحب کا تعلق کوئٹہ سے ہے. یہ لاہور میں بھی رہتے ہیں اور آج کل یہ بار اطلاع کے لیے جا رہے ہیں یوکے. ان کا ایک اور اسپیشلٹی ہے, یہ ڈاکٹر صاحب کے شاگرد ہے روحانیت میں. اس حوالے سے بھی ان سے بات کریں گے. فی الحال میں ایک روحانی بندے کے پاس آ رہا ہوں اور روحانی بندہ یہ ہے کہ جناب عبدالواحد بابئی صاحب ہے. ان کی جو ہاتھوں کی انگلیاں, یہ جو انگلیوں پہ میں نے انگوٹھیاں دیکھی تو مجھے اندازہ ہوا کہ عبدالواحد بابئی صاحب کا بھی روحانیت کے ساتھ ایک گہرا تعلق ہے. لیکن فی الحال میں ان سے یہ پوچھوں گا کہ یہ آپ کی جوانی کا راز کیا ہے عبدالواحد بابئی صاحب؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے ہم نے تو آپ کا ٹیم کا شکریہ ادا کرتا ہوں. یہی پریکٹس ہے ہمارا, بس یہی چلتا پھرتا ہے. اللہ پاک نے بس احسان کیا ہے, ابھی تک ہم چل رہے پہاڑیوں پر. یہ بہت اللہ کا فضل کرم ہے. جو لوگ پریکٹس کرتے ہیں انشاءاللہ وہ تندرست ہوئے گا, جو نہیں کرے گا تو وہ بیمار ہوئے گا. گراؤنڈ کا آباد کرے گا تو اسپتال ویران ہوئے گا, جو اسپتال کو وہ کرے گا تو گراؤنڈ برباد ہوئے گا. نہیں, آپ تو پہاڑوں کو آباد کر رہے. آج کل جو لوگ ہیں وہ پہاڑوں سے اتر کر شہروں میں آ رہے اور کوئٹہ بیچارہ پہ اتنا لوڈ ہو گیا ہے. یہ آس پاس کے لوگ جو پہاڑ کی اتر کے جو ادھر بیٹھ گئے, نہ زمین مل رہا ہے, نہ پانی مل رہی ہے, نہ بجلی پوری ہو رہی ہے, اور آپ جا کے پہاڑوں پہ, اور یہ گھر والے آپ کو نہیں بتائیں گے کہ لڑکے کیا ہو رہی ہے, آپ گھر چھوڑ کے آپ پہاڑوں پہ چل رہے ہو؟ نہیں, پہاڑ میں تو بہت سکون ہے. پہاڑ شہر میں جو ہے وہ پریشانی ہے, پہاڑ میں سکون ہے. نہیں تو میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ آ جائیں, آپ ایک سمجھدار آدمی ہے, پریشانیوں میں کمی لائے. آپ بھی پریشانیوں سے بھاگ کے آپ پہاڑیوں پہ چڑھ رہے. اللہ اتنا توفیق نہیں دے وے پریشانی میں. انشاءاللہ پریشانی لوگوں کو ہم دور کرے گا, انشاءاللہ آئے گا. اچھا, سب کو دعوت دے گا. یار میرا تو یہ کہہ رہا ہوں کہ بھائی یہ ہمارے جو پہاڑ ہے یہ بالکل ویران ہے. پہلے یہ پہاڑیوں پہ میں نے سنا تھا کہ کوئٹہ کے جو پہاڑ تھے آس پاس, اس وقت یہ کوئے, وہ نام تو میں نہیں لوں گا, اس پہ بہت زبردست درخت ہوتے تھے. اس طرف بھی درخت ہوتے تھے, اس طرف بھی زرغون میں بھی درخت ہے, وہ تو اب بھی ہے لیکن وہ بھی کٹائی شروع ہے. اور اسی طرح سریاب روڈ کی طرف چلتن میں مارخور ہوتے ہیں ماشاءاللہ. اس زمانے میں ہرنیں ہوتی تھی. میں نے یہ سنا ہے کہ یہاں پہ شیر وغیرہ, چیتے وغیرہ ہوتے تھے. پھر ہم نے بندوق اٹھایا, ٹھیک ہے, وہ حیوانوں کو بھی مارا, درختوں کو بھی کاٹ دیا ہے. اسی لیے ابھی ہمارے جو کوئٹہ ہے یہ خشک پشک ہو گیا. بالکل اس میں ایران بھی ہوتے تھا, مگر ہمارا خود یہ منشور ہے ایران کو نہیں ماننا ہے. شکار بند, نشہ بند, اور درخت کٹائی بند. تو حکومت سے یہ درخواست ہے کہ یہ لوگوں کو گیس دے کہ یہ لوگ جو ہے درخت نہیں کاٹ. اچھا, ہاں نو کہ گیس ہو جائے, یہ لوگ درخت کیوں کاٹتے ہیں؟ ہاں یہ بھی ایک بات ہے. جس طرح ایک زمانے میں ہمارا جو حکومت تھا, پیپلز پارٹی کی حکومت میں, انہوں نے کہا کہ ہم زیارت کو گیس دیں گے اور گیس کے سلنڈر دیں گے. تو وہ سلنڈر تو دے دیے, پھر گیس نہیں دیا. بس انہوں نے پھر وہ سلنڈر میں شلومبے لسی بنانا شروع کر دیا. تو گیس نہیں تھا تو ظاہر ہے پھر تو درختیں کٹیں گے نا سر. ہاں, جب گیس دے گا تو انشاءاللہ درخت بچ جائے گا. اچھا, میں نے یہ سنا ہے کہ یہ جو پہاڑوں میں لوگ گھومتے ہیں, کوئی بلائیں شلائیں آتے ہیں, تو کوئی آپ کو ٹکر گیا ہے کوئی بلا ملا؟ نہیں, جب اللہ کا نام لے گا تو کچھ نہیں ہوئے گا. انسان کا سارا بہت زور ہوتا ہے. انسان کا ایسا سارا ہے, بلا بھی بھاگتا ہے, سام بھی بھاگتا ہے, اسے ہر چیز بھاگتا ہے. نہیں, ستارہ نہیں ہے, بولتا ہے انسان ایسا بلا ہے کہ سارے بلائیں اس سے ڈرتا ہے. اور یہ جو ہمارے پاکستانی انسان ہے, ٹھیک ہے, پھر کوئٹہ کے جو انسان ہے, پھر کچھ سیاست میں جو انسان ہے, پھر یہ بیوروکریسی میں جو انسان ہے, اس سے تو بلا بھی پھلا مانگتا ہے کہ بھائی یہ کام میں پھنس گئی. ہم لوگ تو 20-30 سال سے ہی پہاڑوں پر چل رہے ہیں, نہ بلائے دیکھا ہے, ہم سے بھاگ رہا ہے بابا. اللہ کا نام لے کر انشاءاللہ کچھ نہیں ہوئے گا. تو آپ نے کوئی پہاڑ میں شیر وغیرہ دیکھا ہے؟ نہیں دیکھا. شیر نہیں دیکھا ہے, یہ ہرن دیکھا ہے, یہ چکور دیکھا ہے, یہ چڑیے مڑیے بہت دیکھا ہے, سانپے دیکھا ہے. اچھا, ہاں, سانپ بھی دیکھا ہے. مارا تو نہیں ہے سانپ کو؟ نہیں, کیوں مارے گا, کیا جب وہ کام ہمارے ساتھ کام نہیں رکھتا ہے تو ہم کیا کام رکھتے ہیں. لیکن ایک شیر ہمارے پاس ہے, یہ جو آپ کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے,
اور یہ وہ والا شیر ہے بلکہ شیر خان ہے، ہاں، اور یہ جو شیر خان ہے یہ پچھلے دنوں گئے تھے ایران. ویسے پاکستان میں انہوں نے کافی گولڈ میڈلز لیے، یہ بہت لیکن یہ ایران سے گولڈ میڈل چھین کر لانا، کیونکہ ایران سے تو جاپان بھی ڈرتے ہیں بھائی جوڈو میں، لیکن یہ وہاں سے جا کے انہوں نے یہ گولڈ میڈل لیا ہے. تو میں چاہتا ہوں کہ آپ مائک ذرا ان کو بھی پکڑا دے اور ان سے بھی ہم یہ بات کریں کہ جس طرح آپ ہر سال جا کے پہاڑوں پر پاکستان کا جھنڈا لہراتے ہیں، تو یہ پھر جا کے بیرونی میدانوں میں ایران میں جا کر پاکستان کا یہ جھنڈا لہراتے ہیں. تو شیر خان صاحب کیسے ہیں آپ؟ خیریت ہے سر جی، شکر ہے الحمدللہ اللہ کے ساتھ. یہ جو شیر خان صاحبان ہوتے ہیں، یہ میں ان سے یہ پوچھنا چاہوں گا ڈاکٹر صاحب آپ کی اجازت سے کہ بھائی یہ کوئی دکانداری وغیرہ کرتا ہے، کوئی تجارت وغیرہ کرتا ہے، یہ جا کے جوڈو کراٹے میں پھنس گئے، تو یہ کوئی ماں باپ آپ کو نہیں کہہ رہی کہ پتر یہ تسی کی کر رہی ہے، مطلب کوئی اچھا کام کرو تاکہ کچھ روپے آ جائے، پیسے آ جائے؟ پٹھان قبیلے سے ان کا تعلق ہے، پٹھان تو ویسے پیسوں کے بہت شوقین ہوتے ہیں، کاروبار کے شوقین ہوتے ہیں، تو آپ کو نہیں کہا آپ کے والدین نے؟ بہت بولا ہے سر، لیکن میں پتہ نہیں کسی کوئی الگ ٹائپ کا تھا، مانا ہی نہیں اس کی بات، اچھا تو نکل گیا اپنی فیلڈ میں سر. اچھا، تو ابھی اپنی فیلڈ میں آپ نے ماشاءاللہ انٹرنیشنلی بھی نام کمایا، پاکستان کے اندر بھی آپ نے نام کمایا، تو ابھی آپ خوش ہیں یا پچھتا رہے کہ یہ میں نے کیا کیا یہ؟ نہیں شکر الحمدللہ، میں بہت خوش ہوں اپنی فیلڈ سے. اچھا، کل ایک جگہ پہ تقریب تھا ایوارڈ کا، آپ کو ایوارڈ بھی ملا ماشاءاللہ. جی سر ملا تھا مجھے. تو کیسا لگتا ہے آپ جب ایک بیرونی ملک میں آپ بیٹھے ہوتے ہیں اور یہ ملک کا نام آپ کا پکارا جائے، پھر کلیپنگ ہو، پھر آپ کا جو فلیگ ہے جو وہ ہے وہ اس طرح لہرایا جائے، تو آپ کیسے لگتا ہے آپ کو؟ بہت خوشی محسوس ہوتی ہے، لیکن وہ اتنا خوشی محسوس ہوتی ہے کہ کوئی بتا ہی نہیں سکتا. اچھا، آپ تو ماشاءاللہ اپنے گھر سے بھی آپ نے بغاوت کی ہے، ٹھیک ہے، کہ بھائی میں نے یہ کھلاڑی بننا ہے جوڈو کا، ٹھیک ہے، پھر آپ نے انٹرنیشنلی بھی بڑا نام کمایا ماشاءاللہ، کوئٹہ کے لیے آپ نے بہت بڑا نام کمایا، آپ پاکستان کے اندر بھی بہت گولڈ میڈل جیت چکے ہیں، لیکن ہمارے کھلاڑیوں کا اکثر یہ گلہ شکوہ ہوتا ہے کہ حکومت کی طرف سے جب ہم واپسی پہ آتے ہیں تو کوئی استقبال نہیں ہوتا ہے، کوئی حوصلہ افزائی نہیں کی جاتی ہے ہماری. تو آپ کے ساتھ بھی ایسا کچھ ہے؟ نہیں سر شکر ہے الحمدللہ، ہم لوگوں کے جو جنرل سیکریٹری ہے، جو صدر ہے سر بلوچستان ایسوسیشن کی، ان لوگوں نے ہم کو بہت سپورٹ کیا سر، یہاں تک پہنچانے میں ان لوگوں کی بہت مدد ہوئی ہے سر. ہم کو کیا مدد کی مثال کے طور پہ؟ وہ ایران تک لے جانا. اچھا، اس کو وہ تو ظاہر ہے انہوں نے لے جانا ہے، وہ ایران تو اب یہ تو نہیں ہوگا کہ ایران کا کھلاڑی ایران میں ہوگا آپ یہاں سے لڑیں گے، وہ تو آپ جائیں گے ظاہر ہے. ان لوگوں کو مدد کی ہے کہ سال میں تقریباً 6 7 8 ٹورنامنٹ رکھتے ہیں ہم لوگوں کے لیے، تاکہ ہم لوگوں کا گیم اور پروموٹ ہو سکے. جی جی، یہ محنت کرتے ہیں ہم لوگوں کے ساتھ. ہم لوگوں کی جو جنرل سیکریٹری ہے ماشاءاللہ پچھلے 2-3 سالوں سے کم سے کم ان لوگوں نے ہمارے لیے 15-17 ٹورنامنٹ رکھے تاکہ ہم لوگوں کا گیم پروموٹ ہو سکے. اچھا جی سر. مطلب آپ کیا پیغام دیں گے ہمارے ناظرین کو کہ یہ جو آپ گیم کھیل رہے کراٹے، اس سے کیا فائدہ ہوتا ہے کہ انسان کی جسمانی، مالی اور ذہنی کیا فائدے ہوتے ہیں اس سے؟ سر اس سے تینوں فائدے ہوتے ہیں. جسمانی بھی بندہ فٹ ہوتا ہے، اور فائنینشلی بھی اگر آپ کے گیم وہاں تک پہنچے جو آپ کو فائنینشلی اپورٹ کر سکے تو ادھر سے وہ بھی ہو سکتا ہے. اور رہی بات نیو جنریشن کے لیے، وہ بھی ماشاءاللہ فٹ ہو جائیں گے. اچھا جی سر. تو اب ایک بندہ ہے وہ کوئٹہ چھوڑ کے جا رہے یو کے، اور میں حیران اس بات کا ہوں کہ یہ کوئٹہ چھوڑ کے کیوں یو کے جا رہے، اور کچھ لوگ ایسے ہیں کہ وہ جب یو کے جاتے ہیں تو پھر واپس نہیں آتے ہیں. تو میں جناب حافظ مزمل صاحب سے یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ یہ یو کے جا کیوں رہے اور یو کے سے واپس آئیں گے یا نہیں؟ پلیز ان کو مائک دے. سب سے پہلے تو میں آپ کا بہت مشکور ہوں کہ آپ نے مجھے موقع دیا کہ یہ آواز جو ہے بلوچستان سے نکلے اور پورے پاکستان تک پہنچ سکے یوتھ کی. دوسرا آپ نے جو سوال کیا وہ بڑا زبردست سوال ہے. انسان ہے اشرف المخلوقات، اور تعلیم اس کا مسکن ہے، اور جب انسان کو تعلیم کی شعور آ جائے یا انسان کو سوچ اور نظریات آ جائیں کہ تعلیم ہے کیا، سمجھ میں آ جائے، تو پھر اس کی دوڑ کے لیے وہ اس حدیث تک بھی پہنچ جاتا ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان بھی ہے کہ آپ کو اگر علم حاصل کرنا ہو تو آپ چین تک پہنچے. اب چونکہ یہ دنیاوی علم ہے لیکن ہم نے حاصل تو کرنا ہے، اور دنیاوی علم کے لیے بھی جستجو جاری ہے، جس میں میرا پہلے تعلیم تھی ACCA، ایک بالکل ڈیفرنٹ کارپوریٹ فیلڈ تھی.
اس فیلڈ کے اندر پھر میں نے اور مزید انوویشن کے لیے اور چینجنگ کے لیے لاء کی طرف آیا، کیونکہ قانون معلوم ہو تو ہی انسان کو یہ، بلکہ بہت ضروری ایک ایلیمنٹ ہے کہ ہر شہری کو قانون معلوم ہونا چاہیے. اور جیسا آپ کا سوال ہے، اس سوال کا جواب یہ ہے کہ بالکل ارادہ اس لیے ہے جانے کا کہ اس قانون کی تعلیم میں زیادہ سے زیادہ میں جان سکوں، اس کو سیکھ سکوں، اور واپسی کا بلکہ اس سے زیادہ ارادہ ہے کہ یہاں آؤں اور امپلیمنٹ کروں اپنے صوبے میں، اپنے ملک میں. اچھا، آپ کے خیال میں یہ جو ہمارے وزرائے اعظم ہوتے ہیں، وہ جو وزراء ہوتے ہیں، جو ججز ہوتے ہیں، جو وکلاء ہوتے ہیں، ان سب کو تو قانون کا پتہ ہوتا ہے، پھر یہ قانون توڑتے کیوں ہے سر؟ اصل میں قانون توڑا نہیں جاتا، قانون اپنی مرضی سے مولڈ کیا جاتا ہے. قانون تو بنا ہوا ہے، اس کو توڑتا کوئی نہیں ہے، بس مولڈ کیا جا رہا ہوتا ہے. اس کے اندر اپنی مرضی کی جو اپنی امپلیمنٹیشن ہے، اپنی خواہشات کی امپلیمنٹیشن ہے، صرف اس کو پرسو کیا جاتا ہے. اب چونکہ یہ انسان کا بنایا ہوا قانون ہے اور اللہ کی شریعت سے بالکل ہٹ کے ہے، تو اللہ کی شریعت تو ایک ہے جو آخری قیامت تک رہے گی، لیکن جو انسان کا بنا ہوا قانون ہے اس میں امینڈمنٹ ہیں، تو ان امینڈمنٹس کو یوز کرتا ہے ہر انسان اپنے فائدے کے لیے. اب جو خاص طور پہ پاکستان ملک ہے، اس میں وہ مفاد کے لیے بھی پھر اپنے پازیٹیو بھی اور نیگیٹو کے لیے بھی استعمال کیے جاتے ہیں. اچھا حافظ صاحب، آپ نے بیچ میں ایک بات کہی کہ جو تعلیم ہے وہ دینی تعلیم ہے اور دنیاوی تعلیم ہے، ٹھیک ہے؟ اور اس بات کا ہمارے معاشرے میں بہت سارے لوگوں نے غلط فائدہ اٹھایا. وہ یہ کہہ رہے کہ یار یہ جو مذہبی تعلیم ہے یہ لازمی ہے اور جو دنیاوی تعلیم ہے وہ لازمی نہیں ہے. حالانکہ میں بھی قرآن ترجمے کے ساتھ پڑھتا ہوں، اس میں تمام یہ جو آپ دنیا میں آئے ہیں تو آپ کو دنیاوی علم لینا چاہیے. اللہ تعالیٰ کہہ رہے کہ میں نے سمندروں میں، میں نے ہوا میں، میں نے آسمان میں نے پہاڑوں میں خزانے رکھے، اس کو نکال دو، ٹھیک ہے؟ اور وہ یہ کہہ رہے کہ جنگ کے لیے جو آپ کے دشمن کے پاس اسلحہ ہے آپ بھی بنا لو، یہ لوہے میں نے بہت کمال رکھا ہے، ٹھیک ہے، اس سے اسلحہ بنا لو. تو یہ تو تمام چیزیں جو ہے نا، دنیا میں اگر آپ کا علم نہیں ہے تو آپ آخرت کے بارے میں کیا علم لیں گے؟ آپ نے بھی بیچ میں یہ دو علموں کی بات کی، کیونکہ آپ حافظ بھی ہیں ماشاءاللہ اور آپ UK بھی جا رہے ہو، تو میں نے اس لیے یہ سوال کیا. یہ جو علم ہے اس کے پیچھے کی ایک پوری سائنس ہے، اس کو سمجھنے کے لیے آپ کو پراپرلی ایجوکیشن لینی پڑی. وہ تو مسلمان نہیں تھے، ان کا تو وہ دین نہیں تھا، اس کے باوجود وہ تو ہم سے پہلے پہنچ گئے، لیکن ہم ان سے پیچھے ہیں. تو میں نے جیسی اپنی بات رکھی تھی سامنے کہ انسان اشرف المخلوقات ہے، مسلمان نہیں، انسان اشرف المخلوقات ہے، اور تعلیم اس کا مسکن ہے. جہاں وہ علم کو، تعلیم کو سمجھتا ہے، سنتا ہے، آبزرو کرتا ہے اور اپنے سب کانشیس اور کانشیس کو پراپرلی یوز کرتا ہے، تب اس کو سمجھ میں آتا ہے کہ تعلیم جو ہے وہ صرف دینی نہیں ہے، وہ دنیاوی بھی ہے، وہ آسمانی بھی ہے، جو ستاروں کی تعلیم ہے، وہ تمام معاملات کی تعلیم ہے. کیونکہ یہ ایجوکیشن، تعلیم، اس کے بغیر آپ ایک فیز تو کمپلیٹ کر سکتے ہیں جو آپ خود سے کر رہے ہیں، دوسرا فیز آپ کو یہ دروازے کھول کے علم ہی دیتا ہے. اچھا، میں نے آپ سے یہ سوال کیا تھا، آپ UK جا رہے واپس آئیں گے یا نہیں؟ یہ لکھ کر دینا پڑے گا آپ کو. لکھ کے دینے کی تو ضرورت بھی پیش نہیں آئے گی. وجہ یہ ہے کہ پاکستان سے آلریڈی بہت زیادہ جو ہے نا کریم ایک قسم کی کہہ لیں وہ جا چکی ہے، اور اس وقت پاکستان ایک کھوکھلا، ایک ایسا شخص ہے جس کی اولاد جا چکی ہے اس کو چھوڑ کے. تو اگر اس کا ایک بازو بھی بچا ہے تو وہ بھی اگر ہم بن جائیں تو بہت بڑی بات ہے پاکستان کے لیے. اور میں پرسنلی اور پریفرنس بھی میں یہی دے رہا ہوں کہ میرا پورا فوکس ہے کہ میں واپس آؤں اور پاکستان کے ان لوپ ہولز کے اوپر سرو کروں جو ڈیمیج کر رہے ہیں بہت زیادہ، ایک عام اور ایک پبلک کو ڈیمیج کر رہے ہیں. جی ناظرین، ایک بریک لینا پڑے گا ہمیں، کیونکہ آج عجیب خوبصورت باتیں ہو رہی ہیں، اور پھر میں نے ڈاکٹر صاحب کے پاس بھی آنا ہے. یہ جو انہوں نے ایک علم کی بات کی کہ بندہ کبھی کبھار، اور رحمان بابا کا ایک شاعری بھی ہے کہ کبھی کبھار بندہ بغیر راکٹ کے، بغیر جہاز کے، بغیر بھی کسی چیز کے اوپر پہنچ سکتا ہے اور واپس نیچے بھی آ سکتا ہے. تو اس بارے میں بھی ہم بات کریں گے. یہاں لیں گے ایک بریک، اور بریک کے بعد جو ہے نا دو اور نوجوان جو کہ گئے اور ایران سے اپنے ملک کے جھنڈے گاڑ کے آ گئے اور چھین کے آگے گولڈ میڈل، ان سے بھی بات کریں گے انشاءاللہ. جی جناب، بریک سے واپسی پہ ہمارے پاس کوچ ہے جوڈو کے اور جنرل سیکریٹری بلوچستان کے
जनाब नूर अहमद साहब। नूर अहमद रिंद, रिंद हमारा एक बहुत बड़ा कबीला है, बल्कि अगर मैं ये कहूँ कि ये जो बलोच जितने कबाइल है ये असल में रिंद कबाइल से बाहर निकले हैं, फिर उनके मुख्तलिफ ब्रांचेज़ है। और हमारे जो उस्ताद मोहतरम है योगा के, वो भी रिंद साहब है, मीर बहादुर खान रिंद। तो इस वक्त मैं नूर अहमद साहब से ये पूछना चाह रहा हूँ कि नूर अहमद साहब अब कोच बन गए, पहले खिलाड़ी थे आप? जी हम पहले मैं खिलाड़ी था, तो अब मैं कोच बन गया और बलुचिस्तान जूडो संघ का जनरल सेक्रेटरी हूँ मैं। अच्छा, लेकिन कुछ लोग ये कह रहे हैं कि यार मैं खिलाड़ी खुश नहीं था और अब ये कोचिंग क्या करना है। तो आप ये बताएं कि आप क्यों कोच बन गए, आप किसी और तरीके से, किसी और रास्ते से क्यों निकले नहीं बाहर? क्योंकि जो हमारा पसमानदा सूबा बलुचिस्तान में टैलेंट की कोचिंग अक्सर जो जूडो में था तो इतना नहीं था, तो उस वजह से तो हमने कोचिंग में इसमें ध्यान दिया था ताकि हमारे जो अच्छे अच्छे प्लेयर है वो आगे निकलें। अच्छा, आपको जो कोचिंग मिली, तो ये जिस तरह अभी मैं हूँ, मैं कोई राइटर हूँ या मैं एक्टर हूँ, तो मुझे कोई तनख्वाह शनख्वाह मिलता है, तो मैं इसीलिए काम कर रहा हूँ। हालांकि बहुत सारे लोग हमारे माशरे में तनख्वाह के लिए काम कर रहे होते हैं, लेकिन वो कह रहे हैं कि मैं तो बड़ा खिदमत कर रहा हूँ। तो आपको भी कोई तनख्वाह शनख्वाह मिलता है या नहीं मिलता? नहीं, इसमें कोई हमारा सैलरी नहीं होती। मैं मुल्क का नाम और हमारे बलुचिस्तान का नाम और पाकिस्तान का नाम रोशन हो, वो हमारे लिए बहुत बड़ी बात है। तो वो जो कुछ लोग हैं कोई काम नहीं करते, उनको बड़ी बड़ी सैलरीज और बड़े बड़े फंड मिलते हैं, आपको नहीं मिलते। आपको उधर घर में नहीं बताता है कि बेटा आप क्यों अपना वक्त ज़ाया कर रहे हैं, आप कोई काम शाम करे, आगे आपने शादी भी करनी है या आपकी हो गई है, आपने बच्चों की भी शादी करवानी है, तो इस तरह कोई बात नहीं हो रही है घर में? जी इसी तरह होता रहता है। तो जब मैं ट्रेनिंग कराता हूँ फिर उसके बाद जाता हूँ घर का तरफ, तो बच्चे, मैं शादीशुदा हूँ, 3 बच्चे हैं मेरे, तो बार बार कहते हैं तो आपने पूरा वक्त ज़िंदगी जूडो में दिए, तो घर में भी कभी वक्त है। घर में थोड़ा लड़ाई झगड़े होते रहते हैं इस तरह स्पोर्ट्स के बारे में कि ये स्पोर्ट्स आपको क्या दिए। मुझे ये खुशी हो रही है कि मैंने मुल्क के लिए किया, बलुचिस्तान के लिए किया, और इससे बढ़ के मेरे लिए और कुछ भी नहीं। अच्छा, ये कुछ लोग होते हैं वो तो मैदान में जाके, ईरान में जाके, चाइना में जाके वो जूडो खेलते हैं। कुछ लोगों का घर में भी जोडो शोडो मतलब होता है, मतलब बेगम साहिबा के साथ, या मतलब और भी घरेलू जो हमारे जो आजकल हालात है कि भाई सौदा नहीं लेके जाना। इसीलिए तो अब्दुल वाहिद बाबई साहब जो है ना, तमाम शहर गलियां छोड़ के पहाड़ों की तरफ चले गए कि भाई पैसे है नहीं है, महंगाई है, और मैं यहाँ पे जोडो कर रहा हूँ, और घर वाली भी यही कह रही है कि आप ज़रा ठीक हो जाओ कि मैं तुम्हें एक जोडो मार दूँ। ठीक है। अच्छा नूर मोहम्मद साहब, मैं आपसे ये पूछना चाह रहा हूँ, हम तो ये ब्रूस ली को देखते थे, ये जैकी चैन को देखते थे, ये जूडो कराटे वाले जो फिल्में हैं इसको हम देखते थे, लेकिन अब हमें पता चल गया कि भाई इसमें तो बड़ी वैरायटी है, उशू अलग है, किंग-फो अलग है, जूडो अलग है। इसमें क्या क्या फ़र्क होता है सर? इसमें सर ऐसा है कि जूडो टेक्निकली गेम है टोटल, और सबसे जो दुनिया में जो गेम है वो जूडो मार्शल आर्ट में। उसके बाद तो मुख्तलिफ गेम निकले हैं, जैसे कराटे हो गया, जूडो दूसरा हो गया, किक बॉक्सिंग हो गया, उशो हो गया, मिक्स मार्शल आर्ट बहुत निकले हैं। इसमें जो मेन जो गेम है वो जूडो है, जो मार्शल आर्ट। अच्छा, माँ है, मदर ऑफ माँ खेला जाता है। अच्छा, ये मुझे बताएं कि इससे आपकी सेहत को क्या फ़र्क पड़ता है? या तो आप जूडो खाएंगे खुद गिर जाएंगे, चोट लगेगी, या फिर आप दूसरे मुसलमान को मारेंगे। हाँ, तो आप मुझे ये बताएं इससे फ़ायदा क्या है? इसमें फ़ायदा जिस्मानी सेहती बंदा फिट होता है, और मतलब जो मुश्किल वक्त में जो जिधर ज़रूरत पड़ेगी तो हमें मुल्क के लिए तो हम अपना दिफा कर सकें। अच्छा, कुछ लोग ये कहते हैं कि भाई हमें जूडो और ये कराटे वाले और ये उशू वाले हमें मना किया जाता है कि जिस बंदे को अगर ये गेम नहीं आता है तो आपने उसके साथ लड़ना नहीं है। और अभी मेरे तरह का एक बंदा है, वो आपके साथ लड़ पड़े कि भाई क्या कर रहे हो रिंद साहब, आप गलत रास्ते से आ गए, भाई मोटरसाइकिल पे, मेरा साइकिल पे आपने मोटरसाइकिल मार दिया, अब मेरी और आपकी लड़ाई, आपने अगर एक मुझे जूडो मार दिया मेरा तो आपने काम तमाम कर दिया। तो ऐसा कोई इत्तेफाक होता है या नहीं? जी हाँ, ऐसे होते हैं। जो हमारे उस्ताद जो हमें ट्रेनिंग कराते हैं तो वो इसके बारे में जब ब्लैक बेल्ट तब नहीं बनते हैं जब से पहले डिसिप्लिन और रूल और रेगुलेशन जो हमारे जो स्पोर्ट्स के होते हैं, ख़ासकर मार्शल आर्ट के, तो ये कराते हैं कि आपने बर्दाश्त रखना है, जितना आप में बर्दाश्त हो तो आप इतना अच्छा प्लेयर बन सकोगे। तो हम इस बर्दाश्त को बहुत ज़्यादा बर्दाश्त करते हैं, जो मजबूरी भी आ गया फिर उसको अच्छा हल्का फुल्का थोड़ा मार देते हैं, हल्का फुल्का ला देते हैं ताकि नेक्स्ट टाइम कोई ऐसा इसका नाम बदनाम नहीं करे, आगे वो किसी और से भी तो चोट मोट नहीं खाए। अच्छा, ये ख़वातीन के लिए बड़ा ज़रूरी है
ये जो हमारे जिस तरह मुआशरा है ना, तो वो एक बंदा था, उसने कहा कि मैं वो तो मतलब रूटीन में बाहर निकला, अब ईद की चांद रात है, या मतलब कोई इस तरह की जिस तरह निकलते हैं ना कुदरतुल्लाह साहब जैसे लोग, जो मतलब जिसकी शादी नहीं होती है, तो वो टाइम पास करने के लिए वो निकल गए। और जनाब अली 14 अगस्त के भी तो हमने ये मतलब लिया है कि आप जब 14 अगस्त को निकले कुछ भी कर सकते हैं, आप मोटरसाइकिल के साइलेंसर निकाल सकते हैं, लोगों पे पानी फेंक सकते हैं, पत्थर फेंक सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। तो वो कह रहे हैं कि एक मोहतरमा जा रही थी और फिर मैंने उससे छेड़ने की कोशिश की और फिर एक शू शा और एक लग गया। जब लग गया तो जब आंखें खुली तो सिविल अस्पताल की इमरजेंसी वार्ड में पड़ा हुआ था। तो मेरे ख्याल में आजकल के हालात के मुताबिक ये मोबाइलों के चोर को देखे, मोटरसाइकिल चोर को देखे, इसी तरह साइकिल चोर को देखे, तो मेरा ख्याल में ये सब लोगों को सीखना चाहिए। क्या ख्याल? लाजमी है ये, अब लाजमी हो गया ये मार्शल आर्ट, ठीक है ना? तो अब इस बंदे ने इसीलिए सीखा है या क्या मसला है? आजकल तो एक और भी मसला ये चल रहा है कि ये जो हमारे नौजवान हैं ये बॉडी बिल्डिंग भी इसलिए करते हैं कि भाई फिर वो सेल्फी खींच के और फिर किसी को भिजवा के उससे मुतासिर करने की कोशिश करते हैं। तो ये जो कुदरतुल्लाह साहब है, इससे मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि आपने ये क्यों सीखे भाई ये जूडो? बस सर शौक था बचपन से, बस खेल रहे थे। सर नूर अहमद साहब हम लोगों का कोच है, तो बस सर नूर अहमद क्या था, हम लोग लग गए और अल्हम्दुलिल्लाह आज हम लोग इंटरनेशनल गोल्ड मेडलिस्ट भी हो गए, नेशनल प्लेयर भी है। सर बस नूर अहमद साहब ने बहुत कोशिश की, हम लोग के साथ बहुत मेहनत किया। बस एक शौक है, घर में भी कहते हैं कि ना खेलो, लेकिन अपने शौक के लिए खेलना पड़ता है। हमारे घर वाले तो फिर यही कहते हैं, ये कह रहे कि मैंने गोल्ड मेडल लाया है भाई, मैं इतना बड़ा खिलाड़ी हूँ, तो वो आगे से एक जवाब मिलता है, क्या फ़ायदा इसका, क्या फ़ायदा? ठीक है, तो आपको भी इस तरह का है कि भाई क्या फ़ायदा? जी बिल्कुल सर, जैसे मैं आ गया तो थोड़ा सा चोट भी लगा था, ये फसली और ये उंगलियाँ लगी थी, तो कह रहे थे कि क्या फ़ायदा हुआ, क्या इतने दूर गए, थक क्या गए, चोट भी लगा है, लेकिन शौक के अच्छा, फिर क्वेटा में जब चोट लग जाता है तो अच्छा डॉक्टर भी नहीं है, फिर वो कह रहे कराची जाए, फिर वो कराची के बस में बैठ के, मेरी तरह गरीब आदमी, वहाँ तक वो बस का वाइब्रेशन जो है ना, वो इधर से 2 पसलियाँ हिल जाती है, वहाँ तक जाते जाते पहुँचते पहुँचते कोई 15 पसलियाँ इधर से उधर हो जाती है। अच्छा, लोग ये कहते हैं कि इसके लिए अच्छी खुराक की भी ज़रूरत है, तो मैं जो आपको देखता हूँ कुदरतुल्लाह साहब, मुझे नहीं लगता है कि आप अच्छी खुराक खा रहे हो। बलूचिस्तान, हम लोग बलूचिस्तान के प्लेयर है, फिर पाकिस्तान के प्लेयर है, मेरे ख्याल से कोई भी प्लेयर वो इसी तरह खुराक नहीं ले पाएगा जिस तरह स्पोर्ट्समैन के लिए होना चाहिए, क्योंकि कोई सपोर्ट और कोई चीज़ नहीं है बलूचिस्तान के प्लेयर्स के साथ। तो जो खाते हैं वो फिर लगते नहीं है, क्योंकि वापस ट्रेनिंग पसीना और उसमें वापस निकाल लेते हैं। तो मुझे नहीं लगता है कि बलूचिस्तान में कोई प्लेयर ऐसा फिजिकली या कोई फिट होगा, क्योंकि उसके साथ कोई सपोर्ट नहीं। हम सब तमाम प्लेयर जो है गरीब घरानों से ताल्लुक़ रखते हैं और बस मिडल। हमारा एक दोस्त था, वो स्पोर्ट्समैन था, वो एक अलग स्पोर्ट्स है, वो जो ट्रैक्टर को अपने ऊपर चढ़ा देता है या ट्रक के नीचे लेट जाता है, वो जो पहलवान है, गुल मोहम्मद उसका नाम था। तो वो कह रहा था कि भाई मेरे जो स्पोर्ट्स है उसमें कम से कम मुझे 40 अंडे रोज़ आना चाहिए, कोई 2 किलो मक्खन मुझे चाहिए, इतना दूध मुझे चाहिए, ठीक है, और ये चीज़ें मेरे पास नहीं है। मैंने कहा ये चीज़ें तो सारे हमारे मिनिस्टर साहबान की किस्मत में है, या जो बड़े बड़े मतलब बंडल लेने वाले जो हमारे ब्यूरोक्रेट्स हैं उनके, या जो और बहुत बड़े बड़े लोग इधर उधर जिनका हम नाम भी नहीं ले सकते, ये तो उनकी किस्मत में। हमारे खिलाड़ियों को मैंने कहा मैं सलाम पेश करता हूँ कि छोले खा के और वो उन खिलाड़ियों के साथ लड़ते हैं वो जो आपके मेन्यू के मुताबिक कि भाई मंगल को इसने ये खाना है, बुध को ये खाना है, जुमेरात को ये खाना है, सुबह ये खाना है और शाम को। तो अब मैं वापस डॉक्टर बशीर अहमद खान बाबई साहब के पास आ रहा हूँ, क्योंकि अब हमने इनसे पकोड़े और चाय भी तो खाने हैं, ठीक है। तो ये जो आज का हमने मजलिस किया, वक्त हमारे पास बहुत कम बच गया, तो मैं चाहता हूँ कि आप इसका जो अपने खिलाड़ी है, जो जूडो है, और फिर आपका जो एक रूहानी सिलसिला है, मैं तो उससे बड़ा मुतासिर हूँ, क्योंकि आजकल जहाँ पे अस्पताल ना हो,
ठीक है, जहाँ पे सही एजुकेशन ना हो। मैं हमेशा कहता हूँ कि अगर हॉस्पिटल में आप मरीज़ होंगे तो आपको कराची जाना पड़ेगा, पढ़ाई के लिए आपको लाहौर जाना पड़ रहा है या इस्लामाबाद जाना पड़ रहा है, या कुछ लोग कराची भी भेजते हैं। यानी जिस शहर में कुछ भी ना हो, फिर आप उस शहर की रूह को खुश किस तरह रख सकते हैं डॉक्टर साहब? ऐसे है कि ये जो अभी हमारे खिलाड़ी अपने ख्यालात का इजहार कर रहे थे, आपने कुछ सवालात किए, तो एक चीज़ मेरे जहन में ये आ रहा था कि ठीक है हमारे पास खाने को यकीनन हमारे खिलाड़ियों के पास अच्छा ग़िज़ा या अच्छा खुराक नहीं है, क्योंकि न सिर्फ इनको अगर ये ना भी करेंगे तो इनके लिए रोज़गार भी तो नहीं है ना इस मुल्क में, इनके लिए अच्छा तालीम भी तो नहीं है इस मुल्क में। तो चले अगर तालीम और रोज़गार नहीं है और अगर उनको कोई अच्छे इंस्ट्रक्टर मिल जाते हैं और उनको वो अच्छी तरबियत दे देते हैं किसी खेल में, और उस खेल का जो बुनियादी जो उसका जो रूहानी उसका जो अपना एक मकसद है वो है इनकसारी, क़ुव्वत बर्दाश्त, मुस्तकिल मिजाजी, यकसुई। तो जब ये यकसुई इंसान के अंदर आ जाती है, उसके अंदर मुस्तकिल मिजाजी पैदा हो जाती है, जब उसके अंदर इनकसारी पैदा हो जाती, मैं नहीं समझता कि उसको फिर किसी खुराक की ज़रूरत होगी। वो ऑटोमेटिकली जो है वो एक रूहानियत के उस मकाम पे आ जाता है कि वहाँ पे फिर ये चीज़ें बहुत पीछे रह जाती हैं, और उसकी जो अंदर का एक इंसान है वो वाकई एक इंसान बन के आ जाता है। उसके अंदर एक मोहब्बत भी पैदा हो जाती है इंसान के लिए, उसके अंदर जो है एक जज्बा भी पैदा हो जाता है अपने मुल्क के लिए, अपने सूबे के लिए, अपने घर के लिए, अपने बच्चों के लिए। मैं नहीं समझता हूँ कि ये खिलाड़ी जो सिर्फ जाके जूडो खेल रहे होंगे या कराटे खेल रहे होंगे या एक्सरसाइज कर रहे होंगे, मेरा ये यकीन है कि अगर हम इनसे पूछें, ये सवाल करें कि इसके अलावा आपका क्या काम है, तो कोई दुकानदारी कर रहा होगा, कोई रेडी लगा रहा होगा, कोई एजुकेशन में होगा, अपनी तालीम मुकम्मल कर रहा होगा। मैं नहीं समझता कि ये जो है ये खिलाड़ी जो है इनके पास कुछ नहीं है। ये जूडो के साथ साथ अपनी बका के लिए, अपनी पेट के लिए, अपने घर के लिए, अपने बच्चों के लिए, क्योंकि ये एक बागैरत कौम से ताल्लुक़ रखते हैं, ये एक बागैरत सूबे से ताल्लुक़ रखने वाले बच्चे हैं, ये किसी के आगे हाथ नहीं फैलाते, ये किसी के लिए ये मोहताज नहीं है। इनकी यकसुई, इनकी इनकसारी, इनकी क़ुव्वत बर्दाश्त, इनकी मुस्तकिल मिजाजी के साथ साथ ये अपने घर का अपने उसकी कफ़ालत कर रहे हैं। नूर अहमद साहब जो है वो रेलवे की मुलाजमत है, इनकी एक छोटा सा इनका तनख्वाह है जिससे ये अपने बच्चों का गुज़र बसर औकात करते हैं। इसी तरह वो या तो शायद खिलाड़ी होगा, वो अपना वो स्टूडेंट होगा, या तो फिर उसका वो कोई दौड़ी होगी, कोई दुकानदारी होगी, कोई काम, कोई सिलसिला इस तरह होगा। इसी तरह शेर खान का भी कोई ना कोई जो स्पोर्ट्स, तो अगर वो खेले या ना खेले, क्योंकि अगर हम ये सोचते हैं कि हमारा मुल्क, हमारा सूबा, हमारी हुकूमत वो जो है हमें कुछ नहीं दे रही है, तो चले अगर वहाँ से कुछ नहीं मिल रहा, लेकिन एक अच्छा इंसान बनने के लिए अगर उनको एक मौका मिल रहा है, तो मैं ये नहीं समझता कि आज जो डॉक्टर बशीर अहमद खान जो कि एक स्पेशल स्कूल का एक ऐसे तालिब इल्म था कि जिसके मैट्रिक में 303 नंबर थे, वो एक इंटरनेशनल ओपन यूनिवर्सिटी से, एक काजिक यूनिवर्सिटी के, एक अलमाता यूनिवर्सिटी से वो गोल्ड मेडल ले सकता है पीएचडी में, अपने एमफिल कंप्लीट करके, अपनी मास्टर, अपनी ग्रेजुएशन करके वहाँ से। तो मैं ये समझता हूँ कि इन खिलाड़ियों के लिए भी अगर अल्लाह पाक एक दर बंद करता है तो 10 दर खोलता है। अच्छा डॉक्टर साहब, मैं आपसे ये पूछना चाह रहा हूँ, क्योंकि इस प्रोग्राम का हमारा एक मकसद भी ये है कि हम पुराने खिलाड़ियों को भी याद करें, तो आप अगर जल्दी जल्दी उनका नाम। इसी तरीके से जैसे हमारा जूडो में और कराटे में कुछ नाम हैं, मुहिउद्दीन तरीन, वो हमसे सीनियर थे, वो हमारे जो थे वो उस्तादों में से थे। कादिर बलोच, वो भी रिन थे, जैसे आज मेरे ये स्टूडेंट है तो वो मेरे उस्ताद की हैसियत से कादिर बलोच साहब थे। और इसी तरीके से जो है अशरफ बलोच साहब थे, शौकत चंगेज़ी साहब थे। ये कराटे के और जूडो के बहुत अच्छे वक्त के खिलाड़ी, ये 80s की बात है, 78, 79, 80 और 90s तक के जो है ना, ये वो हमारे खिलाड़ी थे जो एक क्रीम थी बलूचिस्तान की। फिर उसके बाद हमने चार्ज संभाला और हमारे पास जूडो और मार्शल आर्ट आ गया, तो आज अल्हम्दुलिल्लाह मार्शल आर्ट एक मकाम पे है, हम एक मकाम पे, और आज हमारे खिलाड़ी जो है एक मकाम पे। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। बातें भी बहुत ज़्यादा है, सवालात भी बहुत ज़्यादा है, लेकिन वक्त जो है डॉक्टर साहब वो इस वक्त इजाज़त नहीं दे रहे। और लोग ये कहते हैं, अक्लमंद लोग ये कहते हैं कि सबसे कीमती चीज़ जो है ना वो वक्त है, क्योंकि वक्त को आप न जोड़ों से रोक सकते हैं, ना आप रिश्वत दे के उसको रुकवा सकते हैं, ना आप ज़ारी मेहनत करके। वक्त चल रहा है, ठीक है, तो जिन जिन लोगों ने वक्त से फ़ायदा उठाया
उन लोगों ने तरक्की की, और जिन्होंने वक्त का कदर नहीं किया तो वक्त ने भी फिर उसको छोड़ दिया। ठीक है, अल्लाह ना करे कि हम वक्त का बेकदरी करें, हमारे इस प्रोग्राम का वक्त जो है वो अपने इख्तिताम को पहुंच रहा है, तो हमारे पास गरीबों के पास और कुछ भी नहीं होता है। मैं सिर्फ ये कहता हूँ कि ये जो क्वेटा है, क्वेटा के लोग बहुत ज़बरदस्त कीमती लोग हैं, हमारे बलूचिस्तान के लोग बहुत बागैरत लोग हैं, बहुत टैलेंटेड लोग हैं। हर शोबे में, आप फुटबॉल में ले, आप बॉक्सिंग में ले, आप जूडो में ले, उनका एक नाम है। ठीक है, और एक नाम इस वक्त हमारे पास ऐसा भी है कि उनका नाम है कहकशां से मुखातिब हूँ। फिर गानों में बहुत ज़बरदस्त नाम है, तो क्या ख्याल है, गाना सुना है आपको? यकीनन बहुत बड़ी खुशी की बात है, क्योंकि डॉक्टर साहब हमें पकौड़े और चाय खिलाएंगे, हम इनको गाना सुनवा देंगे। एक चीज़ और मैं अगर ऐड कर दूं, इस छोटी सी बात है कि वक्त के लिए दानिश्वर कहते हैं कि जिसने वक्त की कदर नहीं की उसने अपने आप को फना कर दिया। जो वक्त का साथ नहीं देता वो फना हो जाता है। और हम वक्त का बिल्कुल कदर करेंगे, वक्त से फ़ायदा उठाएंगे, गाने भी सुनेंगे और डॉक्टर साहब से पकौड़े और चाय भी खाएंगे। तो जनाब इजाज़त।